बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपके सामने वफ़ातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पार्ट 3 बयान करूँगी कि पहले मैं आपको बता चुकी हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वफ़ात के बारे में चंद निशानियाँ बताईं। फिर उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी खुतबा जो मिंबर पर जाकर मस्जिद नबवी में दिया। फिर उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हुजरे में तशरीफ़ ले आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी में शिद्दत आ गई। तो हज़रत फ़ातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आवाज़ लगाती हैं, या करबा बता, या करबा बता, हाय मेरे बाबा को तकलीफ़ कितनी ज़्यादा है, मेरे बाबा ये बीमारी कितनी शदीद है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला करबा अला अबीका बअदल यौम, प्यारी बेटी आज के बाद तेरे बाबा को कोई तकलीफ़ नहीं होगी। फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को करीब करते हैं। फ़ातिमा कान लगाती हैं और रोने लग जाती हैं, फिर कान लगाती हैं और हंसने लग जाती हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पूछती हैं कि रोई क्यों थी, हंसी क्यों हो। तो कहने लगी कि बाबा ने कहा फ़ातिमा मेरी मौत का वक्त करीब आ गया है तो मैं रोने लगी। जो लोग ये कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदा हैं तो फिर फ़ातिमा रोई क्यों। अपने बाबा के जाने के बाद 6 महीने वो ज़िंदा रही लेकिन कभी भी वो मुस्कुराई नहीं। और फिर दोबारा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि मैं हंसी इसलिए कि बाबा ने फरमाया कि फ़ातिमा जन्नत में तू सबसे पहले मुझे मिलेगी, सुभान अल्लाह। तो मैं मुस्कुरा दी। फिर हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा को बुलाया जाता है, उनको प्यार करते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मेरी जगह मेरे मुसल्ले पे खड़े होकर नमाज़ पढ़ाने का हुक्म दिया जाए। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, आका मेरे बाबा दिल के बड़े नरम हैं, आप हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहें कि वो नमाज़ पढ़ाएं। 2-3 मरतबा तकरार करती हैं पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म देते हैं कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ही नमाज़ पढ़ाएंगे। और आखिर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ना अल्लाह राज़ी होता है, ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राज़ी होते हैं, ना मोमिनीन राज़ी होते हैं कि जमात में अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मौजूद हों और मुसल्ले पर कोई और खड़ा हो जाए। और फिर अपनी बीवियों को बुलाकर उन्हें नसीहत फरमाते हैं। और फिर आखिरी लम्हात में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आयशा वो यहूदिया औरत जिसने मुझे गोश्त में जहर मिला कर दिया था, वो जहर आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रगों को काट रहा है। अल्लाह लानत करे इन यहूदियों पर जिन्होंने मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहर दिया और आज तक ये जालिम हमारे बच्चों को फ़लस्तीन में शहीद कर रहे हैं। अल्लाह तो यहूदियों पर अपना ख़ास गज़ब कर, अल्लाह तो ईसाइयों पर अपना गज़ब उतार। जो यहूद नसारा के दोस्त हैं अल्लाह तो इनको निस्तो नाबूद कर दे, इनको बर्बाद कर दे। इन जालिमों ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहर दिया। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मेरे सीने से लगा हुआ था। सर नबूवत वाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, गोद आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की है, मौत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, घर आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का है। इसी बात पर सैयदना आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, इन्ना मिन निअमिल्लाहि अलैया अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुवफ़्फ़िया फ़ी बैती व फ़ी यौमी व बैन सहरी व नहरी। फरमाती हैं कि ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है कि जिस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास मेरी बारी में थे उसी दिन वो अल्लाह को प्यारे हो गए, उसी दिन वो इस दुनिया से रुखसत हो गए। और फिर ये भी नेमत है कि मेरे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लुआब को अल्लाह ताला ने जमा किया उसी वक्त ज़ोहर से पहले। चाश के वक्त अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ़ लाए जो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के भाई थे और उनके हाथ में मिसवाक थी। मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को टेक लगाए हुए सीने से बैठी थी और मैंने देखा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुर्रहमान की तरफ देख रहे हैं और मैंने पहचान लिया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसवाक पसंद करते हैं। तो मैंने पूछा, सरताजे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या आप मिसवाक करने चाहते हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सर मुबारक से इशारा किया, नाम।
جی ہاں، میں نے مسواک لی اور لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو چبا نہ سکے۔ تو میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں مسواک نرم کر دوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر مبارک سے اشارہ کیا، نعم، جی ہاں۔ تو میں نے اسے چبا کر نرم کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس مسواک کو کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک پیالہ ٹھنڈے پانی کا پڑا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہاتھ پانی میں لے جاتے اور اپنے چہرہ انور پر پانی لگاتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر یہ الفاظ تھے، لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات، بے شک موت کی سختیاں ہوتی ہیں۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ بولے، اللہم بالرفیق الاعلی، اللہم بالرفیق الاعلی، کہ میں اپنے رب کے پاس جانا چاہتا ہوں۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ مبارک کو کھڑا کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر کہنے لگے، اللہم بالرفیق الاعلی، اللہم بالرفیق الاعلی، اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ جو کھڑا تھا وہ جھک گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے پاس چلے گئے۔ اور سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے پاس چلے گئے تو حضرت فاطمہ فرماتی ہیں کہ اپنی زبان سے کہ اے میرے پیارے ابا جان، آپ نے اپنے رب کے حکم پر لبیک کہا۔ اے میرے پیارے ابا جان، جنت الفردوس کو اللہ تعالیٰ نے آپ کی جگہ بنا دی ہے۔ اے میرے پیارے ابا جان، آج جبرائیل کو کون بتائے گا؟ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین ہو گئی تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگی، اے انس، کیسے آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر مٹی ڈال دی؟ کیسے آپ نے یہ برداشت کر لیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر مدینے میں پھیلی۔ ابن رجب رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر سن کر کتنے لوگ بیٹھے تھے تو بیٹھے ہی رہ گئے، کھڑے ہونے کی طاقت نہ رہی اور کتوں کی زبان بند ہو گئی اور بول نہ سکے، اور بعض نے تو کلی طور پر کہہ دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فوت نہیں ہوئے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد تشریف لائے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں آنکھوں کے درمیان ہونٹ رکھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں کانوں پہ اپنے ہاتھ رکھے اور بوسہ لیا اور فرمایا، اے اللہ کے پیغمبر، اللہ نے آپ کو زندہ بھی پاکیزہ بنایا اور اللہ نے آپ کو دنیا سے لے جانے کے وقت بھی پاکیزہ بنایا۔ سبحان اللہ۔ دیکھیں، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یمنی سفید دھاری دار چادر دی گئی، اور آج دیکھیں ہمارے معاشرے میں کہ جو سب سے معصوم انسان تھے، جو انسانوں میں سے سب سے زیادہ معصوم ہیں، ان کے اوپر ایک سادی چادر دی گئی ہے، اور آج ہم کلموں والی اور قرآن لکھے والی اور آیت الکرسی والی چادریں جو ہیں وہ اپنے غلیظ ترین ناپاک ترین جسموں پہ ڈالتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس طرح کی بدعات سے محفوظ فرمائے۔ اور پھر کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زارو قطار رونے لگے اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تلوار نکالی کہ جو کہے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے، میں اس کی گردن تلوار سے اڑا دوں گا۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، اے عمر اجلس، تو بیٹھ، لیکن عمر کھڑے رہے۔ تو پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد نبوی میں خطبہ دیا، سارے صحابہ کو اکٹھا کیا اور فرمایا، وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افإن مات أو قتل انقلبتم على اعقابکم، کہ مجھے لگا آج یہ آیت نازل ہوئی ہے۔ جو ہی صحابہ نے یہ آیت سنی، خصوصاً حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی وقت زمین پر گر گئے اور انہوں نے یہ مان لیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واقعی وفات پا چکے ہیں۔ تو صحابہ اکرام نے یہ آیت پڑھنا شروع کر دی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر سوار تھے اور پیچھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مدینے میں اکٹھے داخل ہوئے تو کہتے ہیں کہ میں نے آج تک کوئی دن ایسا خوبصورت نہیں دیکھا، کبھی اتنا روشن دن نہیں دیکھا جتنا وہ روشن دن تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مدینہ تشریف لائے۔ اور جب مجھے پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں
تو میں نے آج تک اتنا تاریک دن کبھی اس سے پہلے نہیں دیکھا تھا جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پاس چلے گئے۔ ابو زعیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں اسی وقت مدینہ میں آیا، پورے مدینے والے جو ہے اس وقت رو رہے تھے، اور اس طرح جس طرح حاجی سارے اکٹھے تلبیہ پڑھتے ہیں۔ میں نے پوچھا کیا ہوا؟ تو کہنے لگے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پاس چلے گئے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 63 سال تھی، اور سوموار والا دن تھا، اور 12 ربیع الاول کا دن تھا۔ اور آج دیکھیں 12 ربیع الاول کو لوگ کیا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ میں ہدایت عطا فرمائے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل حضرت علی اور حضرت فضل رضی اللہ تعالی عنہما نے دیا، اور لحد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ابو طلحہ نے اتارا، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حجرے میں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے دلوں میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ڈالے۔ اللہ تعالیٰ میں ہدایت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔